بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الكریم جنگ یارموک میں حضرت عکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہادری اور شہادت کا واقعہ حضرت عکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عہد کیا تھا اسے پورا کر دکھایا ان کے قبول اسلام کے بعد اسلام پھیلانے کے لیے جتنے سفر ہوئے ان سب میں ذوق اور شوق کے ساتھ شریک ہوئے اور مسلمان جب بھی کسی سفر میں نکلے اس میں آگے آگے رہے جنگ یرموک میں جنگ یورموک میں تو حضرت اکرما رضی اللہ تعالی عنہ میدان جنگ کی طرف اس طرح لپکے تھے جیسے کوئی سخت پیاسا شدید گرمی میں ٹھنڈے میٹھے پانی کی طرف لپکتا ہے ایک موقع پر جب مسلمانوں پر دشمن کا دباؤ بہت زیادہ بڑھ گیا تو وہ اپنے گھوڑے سے کود پڑے تلوار کی نیام توڑ کر پھینک دی اور کھلی تلوار لے کر رومیوں کی صفوں میں گھس کر بے جگری سے لڑنا شروع کر دیا یہ دیکھ کر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً ان کے پاس پہنچ کر کہا لاتف الکریم قتلک فعن قطل و شدیدمسلمین اکرما ایسا نہ کیجئے اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالیے آپ کا قتل ہو جانا مسلمانوں کے لیے ناقابل برداشت حادثہ ہوگا لیکن حضرت اکرما رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے کہا ال کا یا فلقد كان لك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سابقا، أما أنا وأبي فقد كنا من أشد الناس على رسول الله، فدعني أكفر عمن سلف مني، ثم قال: لقد قاتلت رسول الله صلى الله عليه وسلم في مواطن كثيرة، وأفر من الروم اليوم، إن هذا لن يكون أبدا، ثم نادى في المسلمين من يبايع على الموت. خالد ہٹ جاؤ میرا راستہ نہ روکو اگرچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے اور اسلام کی خدمت کرنے میں تم مجھ سے آگے ہو لیکن میں اور میرا باپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سخت مخالف تھے اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کا شرق میرے حصے میں بہت دیر سے آیا مجھے چھوڑ دو آج میں پچھلی کوتاہیوں اور محرومیوں کی تلافی کر لینا چاہتا ہوں پھر تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد فرمایا میں بہت سے مواقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں جم کر لڑا کیا آج رومیوں کے مقابلے میں پیٹ پھیر کر بھاگ جاؤں ایسا کبھی نہیں ہو سکے گا پھر انہوں نے مسلمانوں کو پکارا آج موت پر کون بیعت کرتا ہے ان کی پکار پر تقریباً چار سو مسلمانوں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی ان بیعت کرنے والوں میں ان کے چچا حضرت حارث بن ہشام اور حضرت ذرار بن ازور رضی اللہ تعالی عنہما بھی شامل تھے ان لوگوں نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ قائد لشکر کے خیمے کے قریب بہت خطرناک جنگ کی اور دشمن کے بڑھتے ہوئے حملوں کا بہترین انداز میں دفاع کیا جب یرموک میں جنگ و قتال ختم ہوا اور مسلمانوں کو عظیم الشان فتح حاصل ہوئی تو یرموک کی زمین پر تین مجاہد زخموں سے چور نڈھال پڑے ہوئے تھے اور وہ تھے حضرت حارث بن ہشام حضرت عیاش بن ربیعہ حضرت عکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عنہ سخت پیاس سے بے حضر حارث رضی اللہ تعالی عنہ نے پانی مانگا جب پانی ان کی خدمت میں پیش کیا جا رہا تھا تو حضرت اکرما رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی طرف دیکھا تو حضر حارث رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پانی پلانے کا اشارہ کیا اور فرمایا عید فاروی پہلے ان کو دے دیں اور جب پانی حضر اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لے جایا گیا تو حضرت عیاش رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ادفعوہ الیہ فلما دنو من عیاش وجدوہ وقد قضا نحبہ فلما عادو الی صاحبیہ وجدوہما قد لحقابی رضی اللہ عنہم اجمعین پہلے حضرت عیاش کے پیاز بجھائی جائے اور جب پانی پلانے والے ان کے قریب گئے تو دیکھا کہ وہ اس سے بے نیاز ہو چکے ہیں یعنی وہ شہید ہو چکے تھے جب وہ پلٹ کر پہلے دونوں صحابیوں کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ وہ لوگ بھی آب کوثر سے اپنی پیاس بجھا چکے ہیں یعنی شہید ہو چکے ہیں و ثقاظ القوثری شربت اللہ معاون ابا ادہ و ابا الفردوسی اور تعاون فیحہ ابدا اللہ تعالی ان سب لوگوں سے راضی ہو اور انہیں حوض کوثر سے اس طرح سیراب کرے کہ اس کے بعد انہیں پیاس محسوس نہ ہو اور انہیں جنت الفردوس کی سر سبزی اور شادابی مرحمت فرمائے جس سے وہ ہمیشہ ہمیشہ خوشحال ہوتے رہیں آمین فوائد و نصائح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات رحمت ہی رحمت ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین تھے سارے عالم والوں کے لیے رحمت تھے ابو جہل جو مسلمانوں کے سب سے بڑے دشمنوں میں سے تھا اس کے بیٹے کو بھی معاف فرما دیا آدمی کو جس سے دشمنی ہو جاتی ہے تو دشمن کے بیٹے اور دشمن کی ہر چیز سے دشمنی ہو جاتی ہے مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلا دیا ہے کہ ہمارا کام اسلام پھیلانا ہے لوگوں کو جہنم کے آگ سے بچانا ہے اگر دشمن اور دشمن کا بیٹا بھی جہنم سے بچ سکے تو اس کو بچانے کی فکر کرنی چاہیے دشمن کے بیٹے کو یہ تکلیف بھی نہ پہنچے کہ اس کے والد کو کوئی برا بھلا کہے ہر مسلمان دین کا داعی ہو دوسری بات یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہر شخص جو اسلام میں داخل ہوتا وہ اسلام کو پھیلانے والا بنتا اور اسلام کی طرف دوسروں کو بھی دعوت دینے والا بنتا تھا حضر اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ جب یمن کی طرف گئے تو کشتی چلانے والے ملح نے ان کو اسلام کی طرف دعوت دی ہمیں بھی چاہیے کہ اس طرح موقع پا کر لوگوں کو دین کی دعوت دیں حضرت مولانا محمد الیاس رحمہ اللہ تعالی کا ملفوظ ہے فرمایا آج ہم بھی محنت کر کے ہر مسلمان کو دعی بنا دیں ہمارا ڈرائیور ہمارا ڈاکٹر ہمارے مرد اور ہماری عورتیں سبھی دعی ہوں اگر ہر آدمی لوگوں کو اللہ تعالی کی طرف بلانے والا بن جائے تو آج بھی اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت ادا فرمائیں گے جو اسلام سے بھاگ کر کہیں اور جانے کی کوشش کر رہے ہیں یعنی وہ بھی اسلام کی طرف آ جائیں گے